अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड में मौज़ूद फ़खर में खुशामदीद। पीटीआई में एक और बगावत हो गई है जनाब। जहांगीर तरीन और अलीम खान के बाद एक और ग्रुप मंजर आम पर आ गया है और इस ग्रुप ने इस्लामाबाद क्लब के अंदर अपना एक इजलास भी मुनक्कद कर लिया। अफ्तारी पर होने वाले इस इजलास में इमरान खान साहब की तरफ से बनाई जाने वाली पॉलिसीज़ और ख़ास तौर पर इस्तीफ़ा पॉलिसी पर शदीद तरीन तनकीद की गई। और इस ग्रुप के अंदर बुनियादी तौर पर जो ज़्यादातर अरकान मौजूद हैं वो जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखते हैं और खैबर पख्तूनख्वा से भी 3 अरकान असम्बली इस ग्रुप में शामिल हैं। दिलचस्प बात यह है कि इस ग्रुप की जो सरगर्मियाँ हैं उसको तक़वियत कौन दे रहा, भला आप नाम बताएं, बल्कि आप कमेंट्स के अंदर उसका नाम बताएं तो पता चलेगा कि आप इस बात को आप कहाँ तक सही पहुँचे। उस बंदे का नाम जो इस ग्रुप को तक़वियत दे रहा है, इस ग्रुप को हवा दे रहा है, इसका नाम मैं आपको ज़रा गुफ्तगू के आखिर पे बताऊँगा। अच्छा, इस इजलास के अंदर आपको एक चीज़ इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊँ कि इस इजलास के अंदर साबिक़ वज़ीर आज़म के चीफ़ ऑफ स्टाफ, मौजूदा चीफ़ ऑफ स्टाफ जनाब शहबाज गिल साहब भी मौजूद थे और इन अरकान असम्बली ने शहबाज गिल की मौजूदगी में इमरान खान की पॉलिसियों के वो परखच्चे उड़ाए कि शहबाज गिल साहब ने भी जो है इस पर खासा गुस्सा मनाया और वो अफ्तार डिनर छोड़कर चले गए। और उसके बाद इस मीटिंग के बाद एक और पेशरफ्त सामने आई, क्योंकि शहबाज गिल साहब यकीनी तौर पर इस इजलास में मौजूद थे और शायद उनको जानबूझकर उस इजलास में मदऊ किया गया था ताकि वो इस इजलास में होने वाली जो गुफ्तगू है वो जाके इमरान खान साहब तक पहुँचाए। उन्हें पता चले कि इस वक्त पार्टी में कितनी हीट चल रही है उनकी तरफ से अपनाई जाने वाली पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़। और इसी वजह से इमरान खान साहब को जब शहबाज गिल साहब ने इस सारी सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी तो उसके बाद फौरी तौर पर फैसला किया गया और फैसला ये किया गया कि अरकान असम्बली के इस्तीफ़ों को मंजूर कर लिया जाए। और उसके बाद डिप्टी स्पीकर नेशनल असम्बली कासिम सूरी साहब की तरफ से फौरी तौर पर इन इस्तीफ़ों को, ये जो 123 अरकान असम्बली के इस्तीफ़े हैं, इनको मंजूर करने का ऐलान भी किया गया। और इसके बाद इमरान खान साहब ने उन इस्तीफ़ों के ऐलान का जो मंजूरी का जो ऐलान था उसकी तायीद भी की और कासिम सूरी साहब की तारीफ़ भी की। ना सिर्फ ये बल्कि उन्होंने एक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को एक ख़त भी लिख दिया और उस ख़त के अंदर भी उनका ये कहना है कि अरकान असम्बली के इस्तीफ़ों की मंजूरी दे दी है स्पीकर साहब ने, लिहाजा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इन हलकों के खाली होने का फौरी तौर पर नोटिफिकेशन जारी करे और इस बात का भी तयन किया जाए कि नेशनल असम्बली के अंदर पीटीआई के नाम से कोई और ग्रुप या वो तमाम लोग जो मुनहरफ हो चुके हैं, जिनके बारे में जो है आर्टिकल 63A के तहत डिप्टी स्पीकर को रेफरेंस भी भिजवाए जा चुके हैं, उनको पीटीआई का नाम भी इस्तेमाल करने से रोका जाए और उनको किसी भी स्टैंडिंग कमेटी के अंदर किसी किस्म की रुकनियत ना दी जाए। ये इजलास और इसकी रुदाद और इसकी ज़बरदस्त किस्म की इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन इसके साथ साथ एक और ख़बर है। वो ख़बर भी इमरान खान साहब की मुश्किलात के हवाले से है और वो ख़बर आई है फ़ॉरेन फंडिंग के हवाले से, जहाँ पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को पाबंद कर दिया है कि 7.5 साल से ज़ेरे इल्तवा इस अहम तरीन मुकदमे को अब ख़त्म कर दिया जाए। 30 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन कमीशन को पाबंद कर दिया गया है कि उसने फ़ॉरेन फंडिंग केस का हतमी फ़ैसला जारी कर देना है। और फ़ॉरेन फंडिंग केस का हतमी फ़ैसला जारी होने का मतलब ये होगा इमरान खान साहब की पार्टी की सियासी शिकस्त या सियासी मौत, क्योंकि उसके बाद क्योंकि जितनी चीज़ें सामने आ चुकी हैं, जिस हद तक रिकॉर्ड सामने आ चुका है, जिस हद तक खुफिया अकाउंट सामने आ चुके हैं, जिस हद तक वो लोग सामने आ चुके हैं जो माली है, जो क्लर्क है, जो अकाउंटेंट है, जो ऑफिस असिस्टेंट है, जिनके ज़ाती अकाउंट्स के अंदर पैसे आए, और इसके साथ साथ ऐसे 11 अकाउंट्स का भी सुराग लगाया गया जिसको असद कैसर साहब, असद उमर साहब और दीगर लोग चलाते रहे हैं। और उन अकाउंट्स के अंदर लाखों डॉलर्स की फॉरेन रिमिटेंसेस आई और उसका भी किसी जगह पर कोई रिकॉर्ड नहीं आई। ये वो तमाम चीज़ें हैं जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की स्क्रूटनी कमेटी ने आइडेंटिफाई की और तकरीबन 8 वॉल्यूम्स पर मुश्तमिल अपनी इन्वेस्टिगेशंस की डिटेल्स इलेक्शन कमीशन को सबमिट कर दी। और वो डिटेल्स अब जो इलेक्शन कमीशन है उसने पब्लिक भी कर दी हैं और वो दरख्वास्त दहिंदा अकबर एस बाबर साहब और इमरान खान साहब के वकील अनवर मंसूर साहब के पास वो तमाम डिटेल्स मौजूद हैं। अब अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इस बारे में फ़ैसला करती है और 30 दिन के अंदर फ़ैसला करती है तो यकीनी तौर पर इमरान खान साहब की मुश्किलात में इजाफा होगा, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इस हवाले से 2 फ़ैसले कर सकती है। एक,
کہ وہ تمام کی تمام رقومات جو بیرون ملک سے بھیجی گئیں اور جو ممنوعہ فنڈنگ کے زمرے میں آتی ہیں، الیکشن کمیشن اس تمام رقم کو ضبط بھی کر سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ تحریک انصاف کی رجسٹریشن ایز پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ کے تحت منسوخ بھی کی جا سکتی ہے، اور اس کے بعد پی ٹی آئی کا نام کی کوئی جماعت اس ملک میں وجود میں نہیں رہے گی، اور ایک نیا معاملہ شروع ہو جائے گا۔ البتہ اس معاملے نے یقینی طور پر الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ میں جانا ہے۔ ایک لائف لائن پی ٹی آئی کے پاس ابھی بھی موجود ہے، ایک لائف لائن ابھی بھی عمران خان صاحب کے پاس موجود ہے، لیکن اس سارے سینیریو کے اندر ان کی جو ساکھ ہے اس کے اوپر بہت بڑا کوسچن مارک لگ جائے گا، کیونکہ معاملہ تو آپ کو پتہ ہے پھر انفیئر مینز کا جائے گا، اور یہی وہ انفیئر مینز ہے جس کا الزام عمران خان صاحب اپنے اوپوننٹس پر لگاتے ہیں۔ وہ شہباز شریف صاحب کو چور، ڈاکو اور منی لانڈرر کہتے ہیں، وہ آصف علی زرداری صاحب پر فلودے والے کے اکاؤنٹس اور پاپڑ والے کے اکاؤنٹس، جعلی اکاؤنٹس بنانے کے الزامات عائد کرتے رہتے ہیں، اور اس سارے کے سارے معاملے میں جب وہ خود انوالو ہو جائیں گے، اور خاص طور پر وہ جو ڈیکلریشن ہے جو ابراج گروپ کے عارف نقوی صاحب کا ہے، جو انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے، وہ اسٹیٹمنٹ بھی اپنے اندر ایک وزن بھی رکھتی ہے، اور اس کا جو تانا بانا ہے وہ اسی فارن فنڈنگ کیس کے ساتھ آ کر جڑتا ہے جو اکبر ایس بابر صاحب نے نومبر 2014 میں الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ایک ریفرنس کے طور پر جمع کرایا تھا، جس کا ابھی تک فیصلہ نہیں ہو سکا، کیونکہ پی ٹی آئی اس ریفرنس کے اندر جان بوجھ کر تاخیری حربے استعمال کر رہی ہے۔ اب ایک جانب عمران خان صاحب ایک اور پارٹی کو رجسٹر کرانے کا پلان بنا رہے ہیں، کیونکہ ان کو مشورہ دیا گیا کہ جناب فارن فنڈنگ کیس کے اندر جو بھی فیصلہ آئے گا ہمیں احتیاطی طور پر ایک نئی جماعت کو رجسٹر کرانا چاہیے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں، اور اب اس جو پارٹی ہے اس کے لیے نام کو تجویز کیا جا رہا ہے۔ عمران خان صاحب کی خواہش ہے کہ کسی طریقے سے انصاف کا نام اسی پارٹی میں آیا۔ اب اس کو عام آدمی انصاف پارٹی کہہ دیں، انصاف پارٹی کر دیں، دی انصاف پارٹی کر دیں، جو مرضی کر دیں، لیکن ان کو ایک پارٹی بنانا ان کے لیے بہت ضروری ہے۔ لیکن سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس پارٹی کا چیئرمین کون ہوگا، کیونکہ اگر چیئرمین کی ہی ساکھ پر سوالیہ نشان اٹھ جائیں، اگر چیئرمین کی ہی ساکھ جو ہے وہ متنازع ہو جائے، اگر چیئرمین ہی صادق اور امین نہ رہے، تو پھر اس کے بعد آرٹیکل 63(1)(f) کی کارروائی ہی بچتی ہے، اور عمران خان صاحب کے لیے آنے والے دنوں میں ممکنہ طور پر یہ آرٹیکل 63(1)(f) جس کا تعلق تا حیات نااہلی سے ہے، جس شک کے تحت جہانگیر خان ترین صاحب اور نواز شریف صاحب کو تا حیات نااہل کیا گیا، عمران خان صاحب بھی اسی کلب میں شامل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور جس طرح کے حالات بن چکے ہیں اس کے اندر ابھی تک مجھے عمران خان صاحب کے بچاؤ کے امکانات نظر نہیں آ رہے۔ اچھا، اسلام آباد ہائی کورٹ کے آج کے فیصلے میں کچھ اور امپورٹنٹ نکات بھی ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے فارن فنڈنگ کیس کا ریکارڈ اکبر ایس بابر کو نہ دینے کے حوالے سے تحریک انصاف کی جو اپیل ہے وہ مسترد کر دی، یعنی تحریک انصاف نے یہ اپیل کی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ کو، الیکشن کمیشن آف پاکستان کو روکا جائے کہ وہ اس کیس سے متعلق ریکارڈ جو ہے وہ اکبر ایس بابر کو مت دے۔ ہائی کورٹ نے کہا کہ بھائی کیوں نہ دے، وہ پٹیشنر ہے، اگر اس کو ریکارڈ نہیں ملے گا تو کس کو ریکارڈ ملے گا، یہ پلی بھی مسترد کر دی۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی کی طرف سے ایک اور درخواست دی گئی تھی، اس کے اندر یہ درخواست کی گئی تھی، یہ استدعا کی گئی تھی کہ اکبر ایس بابر کو ممنوعہ فنڈنگ کیس کی کارروائی سے الگ کر دیا جائے۔ پی ٹی آئی کی اس درخواست کو بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے مسترد کر دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی کی اکبر ایس بابر کے خلاف جو درخواستیں تھیں ان کو خارج بھی کر دیا، اور اس معاملے میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے کو برقرار رکھا۔ یہ فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے مسٹر جسٹس محسن اختر کیانی نے محفوظ کیا تھا، جس کا مختصر فیصلہ آج جاری کر دیا گیا، اور عمران خان صاحب کے لیے یہ ایک سیٹ بیک ہے، کیونکہ جس طرح کی اب مشکلات ان کے سامنے ممکنہ طور پر آتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کے بعد جو ان کا انتخابی بیانیہ یا احتجاجی بیانیہ تھا، ایک جانب اس کے غبارے سے ہوا نکل گئی، دوسری جانب وہ تمام اراکین جن کے استعفے منظور کیے گئے تھے ان کی طرف سے بھی اب اعلانات سامنے آنا شروع ہو گیا۔ اچھی خاصی لسٹ ہے جن لوگوں کے نام ہے وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا، جن کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے تو استعفے دیے ہی نہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو ایک نیا گروپ بن گیا ہے،
اس گروپ کا بھی اب کچھ سر پاؤں نکلنے لگا ہے، کیونکہ یہ ایک اور بغاوت ہے۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اس ایک اور نئے گروپ کی تشکیل کے پیچھے کوئی اور نہیں، اس گروپ کی سرگرمیوں کو ہوا دینے والا اور کوئی نہیں، بلکہ جو ہے جناب سابق وفاقی وزیر خارجہ جناب شاہ محمود قریشی صاحب ہیں۔ شاہ محمود قریشی صاحب اس گروپ کی سرپرستی بھی کر رہے ہیں اور اس کو کھڑا رہنے کے لیے قائم بھی کر رہے ہیں، کیونکہ وہ بھی جنوبی پنجاب کی پالیٹکس کے اندر ان کا بہت امپورٹنٹ رول ہے۔ اچھا، یہ جو اجلاس ہوا ہے اسلام آباد کلب میں، اس کو بنیادی طور پر ہوسٹ کیا گیا ہے سابق وفاقی وزیر فخر امام صاحب کی طرف سے، اور اس اجلاس میں یعنی اس افطار ڈنر پہ جو اراکین کو مدعو کیا گیا وہ فخر امام صاحب کی طرف سے مدعو کیا گیا، اور اس اجلاس میں زیادہ تر جو اراکین اسمبلی نے شرکت کی ان کا تعلق جنوبی پنجاب سے ہی تھا، اور اس اجلاس میں شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی شرکت کی اور شہباز گل صاحب نے بھی شرکت کی۔ اس کے علاوہ جنوبی پنجاب کے صدر مخدوم خسرو بختیار صاحب نے شرکت کی، خواجہ شیراز نے شرکت کی، نیاز احمد جھکڑ صاحب نے شرکت کی، عامر ڈوگر صاحب جو نیشنل اسمبلی میں چیف ویپ تھے پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے بھی شرکت کی، اور کے پی کے سے تعلق رکھنے والے 2 اراکین نے بھی شرکت کی۔ اس اجلاس میں یہ مطالبہ کیا گیا کہ استعفے دینے کے فیصلے کی کھل کر مخالفت کی جائے گی، اور اگر اراکین اسمبلی نے استعفے دینے ہی ہیں تو صرف نیشنل اسمبلی کیوں، پھر کے پی کے اسمبلی سے بھی استعفے دیے جائیں، پھر پنجاب اسمبلی سے بھی استعفے دیے جائیں، پھر سندھ اسمبلی سے بھی استعفے دیے جائیں، پھر بلوچستان اسمبلی سے بھی استعفے دیے جائیں، پھر آزاد کشمیر اسمبلی سے بھی استعفے دیے جائیں، پھر گلگت بلتستان اسمبلی سے بھی استعفے دیے جائیں۔ اکراس دی بورڈ پالیسی ہونی چاہیے، یہ نہیں کہ صرف میں اقتدار میں نہیں تو جناب تسی بھی جاؤ، آپ کی بھی ٹاٹا بائی بائی ہو جائے گا۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ اگر صرف نیشنل اسمبلی سے ہی استعفے دیے گئے، یہ جو باغی اراکین ہیں ان کا ماننا یہ ہے کہ استعفوں کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ میدان خالی چھوڑ دیں، اور اگر ان حالات میں شہباز شریف صاحب نے، آصف زرداری صاحب نے، مولانا فضل الرحمان نے یا دیگر حضرات نے جنوبی پنجاب صوبے پر کوئی پیش رفت کر دی، کوئی قانون سازی کر دی، تو یہ تحریک انصاف کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا، اور اس عمل سے باہر رہنا اصول سیاست کے خلاف ہے۔ اچھا، یہاں پر جو تقریر ہوئی تھی وہ بنیادی طور پر عمران خان صاحب کی پالیسیز کے خلاف ہو رہی تھی۔ عمران خان صاحب کی پالیسیز کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا تھا، اور خاص طور پر یہ جو مظاہرے ہوئے تھے ان مظاہروں میں جس طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف لب و لہجہ استعمال کیا گیا تھا، جس طرح کے پلے کارڈز استعمال کیے گئے تھے، قیادت کی طرف سے واضح اور 2 ٹوک اعلان یا مذمت نہ آنے کی وجہ سے یہ اراکین اسمبلی کو بھی اب بہت زیادہ تشویش لاحق تھی کہ یار یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ کل جو پشاور کے اندر جلسہ کیا عمران خان صاحب نے، اس جلسے سے پہلے جو پارٹی رہنماؤں کا ایک اجلاس ہوا، اس کے اندر عمران خان صاحب کو یہ مشورہ دیا گیا تھا کہ جناب آپ سٹیج پر کھڑے ہو کر اس بات کا اور یہ مظاہروں کا اور ان ٹرینڈز کا اور اس میں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جو لب و لہجہ استعمال کیا جا رہا ہے اس کی مذمت کریں، اور کارکنان کو واضح طور پر منع کریں کہ سوشل میڈیا پر اس طرح کے ٹرینڈز نہ چلائیں۔ عمران خان صاحب کو مشورہ دیا گیا، لیکن عمران خان صاحب نے سٹیج پہ چڑھ کے کیا اس کے بالکل الٹ۔ انہوں نے یہ کہا کہ جناب 6 کروڑ افراد ہیں پاکستان کے اندر جو یہ موبائل فونز استعمال کرتے ہیں، جو سوشل میڈیا دیکھتے ہیں، جو سوشل میڈیا پر ایکٹیو ہیں، ان لوگوں کے سامنے آپ کچھ اور کام نہیں کر سکتے، آپ لوگوں کے ساتھ حقائق نہیں چھپا سکتے۔ انفیکٹ انہوں نے یہ بات کر کے وہ جو ٹرینڈز چل رہے تھے اور ٹرینڈز بنانے والے اور چلانے والے تھے ان کی حوصلہ افزائی کی، جس کی وجہ سے بھی یہ لوگوں کے اندر یہ تشویش دوڑ گئی کہ یار عمران خان صاحب کو مشورہ کچھ اور دیتے ہیں، کرتے وہ کچھ اور ہے، اور اسی وجہ سے یہ جو اب ریزنمنٹ ہے یہ بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ اچھا، اس اجلاس میں جس طرح میں نے آپ سے گزارش کی کہ شہباز گل صاحب بھی موجود تھے، شہباز گل صاحب نے جب وہاں پر لوگوں کا ٹیمپریچر دیکھا، جب لوگوں کا لہجہ دیکھا، جب انہوں نے دیکھا کہ یہ اراکین اسمبلی عمران خان صاحب پر بہت زیادہ تنقید کر رہے ہیں اور شاہ محمود قریشی صاحب خاموش ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ یہ تنقید سن رہے ہیں اور ہوں ہاں کر رہے ہیں، تو شہباز گل صاحب نے اس کا بڑا برا منایا، اور انہوں نے وہاں پر جوابی ایک تقریر بھی کی جس کے اندر انہوں نے کہا جناب آپ اگر یہاں پہ اسمبلیوں میں موجود تھے تو عمران خان کی وجہ سے موجود تھے، اگر آپ وزارتوں کے مزے لے رہے تھے تو عمران خان کی وجہ سے مزے لے رہے تھے، اب اگر مشکل صورتحال آئی ہے آپ سائڈ پہ ہو کے بیٹھ جائیں، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ اور اس کے بعد
वो जो हैं शहबाज गिल साहब, उन्होंने यहाँ से वॉक आउट कर दिया और गुस्से के आलम में वो यहाँ से चले गए। अच्छा, इस गुफ्तगू के अंदर बहुत सारे अरकान, जिस तरह मैंने आपको बताया, बहुत ज़्यादा तनकीद कर रहे थे और ज़राए ये बताते हैं कि बुनियादी तौर पर ये इजलास भी शाह महमूद कुरैशी साहब के ईमा पर ही बुलाया गया था, उनके कहने पर बुलाया गया था और शहबाज गिल साहब को भी दानिस्ता तौर पर बुलाया गया था, ताकि ये जो लोगों के जो जज्बात हैं, ये जो अरकान असम्बली के जो जज्बात हैं, इससे इमरान खान साहब ना सिर्फ आगाह हो सकें बल्कि उन्हें पता चल सके कि पार्टी के अंदर भी अभी तक इनके हवाले से बहुत ही ज़्यादा रिजेंटमेंट पाई जाती है। अब इस सिनेरियो के अंदर इमरान खान साहब की तरफ से ये फ़ैसला किया गया फौरी तौर पर कि डिप्टी स्पीकर साहब को कहा जाए कि जनाब इस्तीफ़े मंजूर कर लें, और उन्होंने भी फटाफट हुआ था, वो तो अंगूठा लगाते हैं, उनको रिटन स्टेटमेंट मिलती है, रिटन रूलिंग मिलती है, वो पढ़ देते हैं, जो बाद में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उड़ा के रख देती है। अब यही काम इस दफ़ा भी हुआ, लेकिन इसका जो रिज़ल्ट्स हैं वो बहुत ही अजीबोगरीब आ रहे हैं, क्योंकि PTI के मुतअद्दिद MNAs ने इस्तीफ़ा पॉलिसी से लाताल्लुकी इख्तियार किया। उसमें से कुछ मुनहरफ अरकान भी मौजूद हैं, कुछ ये वाले अरकान भी मौजूद हैं जिन लोगों की तरफ से ये कहा गया कि हमने इस्तीफ़े नहीं दिए। उनमें जनाब चौधरी फर्रुख अल्ताफ़ साहब हैं, आमिर सुल्तान चीमा साहब हैं, अफजल ढांडला साहब हैं, गुलाम मोहम्मद लाली साहब हैं, आसिम नज़ीर साहब हैं, नवाब शेर वसीर हैं, राजा रियाज़ हैं, रियाज़ फ़तियाना हैं, गुलाम बीबी भरवाना हैं, राय मुर्तज़ा इकबाल हैं, अहमद हसन डेहर हैं, कासिम नून साहब हैं, गफ़ार वट्टू साहब हैं, समीउल हसन गिलानी साहब हैं, मखदूम मुबीन हैं, बासित सुल्तान बुखारी साहब हैं, आमिर तलाल गोपांग हैं, अमजद फ़ारूक खोसा साहब हैं, सरदार जाफ़र लगारी साहब हैं, सरदार रियाज़ मज़ारी साहब हैं, जवेरिया ज़फ़र आहिर हैं, वजीहा अकरम हैं, खैबर पख्तूनख्वा से हैं, प्रिंस नवाज़ ख़ान अलाई बटग्राम से हैं, साले मोहम्मद मानसारा हैं, नूर आलम ख़ान साहब हैं, जवाद हुसैन औरकज़ई हैं, मियाँ मोहम्मद सोमरो हैं, आमिर लियाकत हैं, नुज़रत पठान हैं, रमेश कुमार हैं और जो हैं मोहम्मद ख़ान जमाली साहब। इन लोगों के ये नाम आ रहे हैं जनाब कि इनका ये कहना है कि हमने तो इस्तीफ़े नहीं दिए, हम तो असम्बली में बैठेंगे और अपना जो रोल है वो प्ले करेंगे। अब इमरान खान साहब के लिए जो मुश्किलात हैं वो बुनियादी तौर पर बढ़ गई हैं, और ख़ास तौर पर DG ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इस फैसले के बाद और अरकान असम्बली की तरफ से एक और बगावत सामने आने के बाद अब उनके लिए जो परेशानियां हैं वो बढ़ती चली जा रही हैं, क्योंकि एक जानिब उन्हें पार्टी को जोड़ के रखना है, एक जानिब उन्हें अपने लिए एक नया नैरेटिव बनाना है, क्योंकि अब ये साजिश वाला चूरन उनसे बिकेगा नहीं, क्योंकि अब तो वाज़ेह तौर पर चीज़ें सामने आ गई ना, ये चूरन बिकेगा नहीं, खुददारी वाला चूरन भी नहीं बिकेगा, क्योंकि DG ISPR ने भी कह दिया कि जनाब ना अड्डे मांगे ना हमने दिए, तो एक चीज़ मांगी ही नहीं गई तो एब्सोल्युटली नॉट का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। लिहाजा अब इमरान खान साहब को एक नया बयानिया बनाना है, और देखना यह है कि वो ये नया बयानिया बनाने में कामयाब होते हैं। वो नया बयानिया क्या होता है, लोगों के अंदर उस बयानिया को कबूल किया जाता है, नहीं किया जाता, उस बयानिया के खद्दो खाल क्या होते हैं, और क्या उस बयानिया से वो नताइज हासिल किए जा सकते हैं जो ये साजिश बयानिया और खुददारी बयानिया के ज़रिए इमरान खान साहब हासिल करना चाहते थे। और सबसे इम्पॉर्टेंट है पार्टी को इंटैक्ट रखना, क्योंकि अगर इसके अंदर और कुछ ग्रुप सामने आ गए और अगर फॉरेन फंडिंग केस का फैसला भी PTI के ख़िलाफ़ आ गया तो सूरत हाल इमरान खान साहब के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाएगी। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।